فیصل آباد سے بریکنگ نیوز شامل کرتے ہیں، جہاں پر صوبہ بھر کے تعلیمی اداروں میں زیر تعلیم اقلیتی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے طلباء کے بارے میں تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ محکمہ تعلیم پنجاب کی جانب سے فیصل آباد سمیت دیگر اضلاع کی ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ بھجوایا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ متعلقہ اضلاع کے تعلیمی اداروں میں پہلی سے دسویں جماعت تک کے ایسے تمام طلباء کے بارے میں معلومات فراہم کی جائیں جو اقلیتی برادری سے تعلق رکھتے ہیں، اور بتایا جائے کہ ناظرہ قرآن کی بجائے انہیں کون سا مضمون پڑھایا جا رہا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے طلباء کو ناظرہ قرآن کی بجائے اخلاقیات بطور لازمی مضمون پڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔